وہ دھوپوں میں تپتی زمینوں پہ سجدے، سفر میں وہ گھوڑوں کی زینوں پہ۔ السلام علیکم گائز، آئی ہوپ دیٹ یو آر ڈوئنگ گڈ۔ اور سب سے پہلے آپ سب لوگوں کو رمضان مبارک ایوری ون۔ اور جیسا کہ کرونا وائرس کی وجہ سے ہر بندہ ہی پریشان ہے اور سب لوگ گھروں میں ہوں گے، اور امید کرتا ہوں خیر خیریت سے بھی ہوں گے۔ تو سب لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یار سب لوگ گھروں میں ہیں تو رمضان کا مہینہ ہے تو مسجدوں کے کیا حالات اور احوال ہیں، تو مساجد میں کون کون سے سیفٹی میئرس چل رہے ہیں۔ تو چلیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ مسجد میں کون کون سے سیفٹی میئرس ہیں اور کیا ان پہ فالو ہو بھی رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، تو آپ خود ہی دیکھ لیجیے۔ جو سیفٹی میئرس میں نے دیکھے ان میں ایک تو چیز تھی سوشل ڈسٹینسنگ، دوسری چیز یہ کہ سینیٹائزر کا یوز، اور تیسری چیز یہ کہ جو بھی بندہ جا رہا تھا وہ اپنا جائے نماز اپنے ساتھ لے کر جا رہا تھا۔ تو یہ چیزیں میں نے دیکھی اور میں نے کوشش کی کہ اس کو میں ایک ویڈیو کی شکل میں آپ کو دکھا دوں۔ تو کوشش کریں کہ آپ مساجد کی حد تک تو سیفٹی میئرس پر کام ہو رہا ہے، تو جب آپ بازار میں جاتے ہیں یا مارکیٹ میں جاتے ہیں تو کوشش کریں کہ سوشل ڈسٹینسنگ کو آپ مد نظر رکھیں اور اپنے آپ کو کور کر کے جائیں۔ تو ویڈیو دیکھیے۔ چھتی ہے نمازی کا